भाई मेरी एक बात सुन लेना, यहाँ पे ये मैं खड़ा हूँ, ठीक है, ये एक झूला है, ठीक है, और ये नहर है पीछे सारी, तो इससे रिलेटेड है। आज मैं गया था नहर पे और सारा दिन यही झूला बनाते रहे हम, तो इसके बारे में वीडियो है। एंड तो भाई हम पहुँच चुके हैं इस नहर पे, आप देख सकते हैं सूख गए बिल्कुल ही, थोड़ा थोड़ा पानी मौजूद है क्योंकि यहाँ पे मच्छियाँ होती हैं तो वो मर ना जाए, इसलिए लोग जो है थोड़ा थोड़ा पानी यहाँ पे रखते हैं। तो यहाँ पे हम एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, कामयाब होता है नहीं पता, हमें नहीं पता, ठीक है, कामयाब होता है कि नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ रस्से हैं, ठीक है, ये रस्सियाँ वगैरह हैं। अब ये रस्सियाँ हम एक मतलब यहाँ पे लगाएंगे और कुछ रस्सियाँ उधर उस साइड पे हम रखेंगे, सही है। फिर ये जो हमारे पास हैं ये, सही है, ये जो राड हैं हम यहाँ पे ज़मीन में ठोक देंगे। अच्छा, राड ज़मीन में ठोकने के बाद इनको हम अटैच कर देंगे, मतलब बहुत मजबूती से ठोकेंगे और इसके साथ रस्सियाँ बांध देंगे। और ये एक फट्टा है, सही है, इस पर हम कुछ इस तरह से करने वाले हैं कि इससे बांध देंगे रस्सियाँ, सही है, और फिर झूला बनेगा, ठीक है। आपने झूला तो देखा होगा, इतना बड़ा झूला पता नहीं कैसे बनेगा। खैर देखते हैं ये भी सही होता है कि नहीं। तो गाइस इस पे मैं बैठूंगा और अगर गिर गया तो मेरे लग जाए। हाँ हो गया है बस। ओके तो यार काफ़ी सुकून वाली जगह है, ठीक है, इधर हवा बहुत अच्छी चल रही है और क्योंकि पानी सूख गया है, ठीक है, किसी किस्म की कोई बदबू नहीं है। और ये नहर जो है हमारी लाइफ लाइन है, ठीक है, ठीक है, हम सब किसानों के। बांध दे उधर ही, अब फेंक दो नीचे। हाँ फेंक दो फेंक दो। अभी मैं चढ़ता हूँ ऊपर, देखना यार गिर गया तो काफ़ी ज़्यादा यार स्लाइडें चढ़ा नहीं आता यार नीचे इस साइड की, तो ठीक है, उस साइड की अभी आनी है, दूसरी साइड भी है नहर की, ठीक है। तो इस किनारे से अब मैं नीचे वो जो फटा था उसको बांध दूँगा और मुझे नहीं लगता कि ये शायद कामयाब हो जाए, देखते हैं फिर। सही रूप तो गाइस मैं इस पे अब सर्फिंग करने लगा हूँ पानी पे। सर्फिंग सर्फिंग मैनू ते मामला खराब लगदा है। बताओ बताओ भाई जल्दी करो, सारा काम थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा उठाओ ना इसको, इधर से बांध लेते हैं इसको, ठीक है, इसको अच्छी तरह से बांध लेते हैं, ठीक है। उसके बाद तो गाइस इसको बहुत ही हम अच्छे तरीके से बांधेंगे। अगर ये सही ना हुआ, मतलब इसमें कोई गड़बड़ हुई, तो मैं गिर जाऊंगा बहुत बुरी तरीके से, यहाँ पे चोट लग सकती है। नीचे फुल सीन ऑन है। इधर का व्यू दिखाना, माशाल्लाह। अब इसको ना ऊपर से टाइट करना है, ठीक है। तो गाइस यार आप तो देखते नहीं, ये देखें हमारी ऑडियंस आ रही है, 2 लोग, ठीक है ना, ये हमारे व्यूअर्स हैं, यहाँ पे 2 व्यूज आ गए हैं। भाईजान इधर आ जाओ, इसको थोड़ा सा ऊपर उठाओ ना। ओके भाई, तो अब हम इसको फाइनल थोड़ा टच सा देने वाले हैं। ऊपर उठाओ इसको, ठीक है, इधर रस्सा बांध दो। फाइनल टच दिया जा रहा है। ठीक है ठीक है, नहीं इधर से यार। अच्छा ये इधर ऐसे ऐसे होगा यार, देखो बांध दूं? अभी बांध दो यार, थोड़ा सा इधर आ, अभी इसको बांध दो, खींच भाई, बांधो बांधो, ठीक है, अच्छी तरह से बांधना यार। मुझे बांधना नहीं आता।
مجھے باندھنا نہیں آتا. ابھی آ رہا ہوں یار, صبر کرو تھوڑا سا. تو بھائی ابھی میں نیچے اترنے والا ہوں, ابھی گرنے والا ہوں. یہ اتنا دھیرے تھی تو تھمے کے کرے رہا. تو بھائی یہاں پہ آپ دیکھیں, اس طرف دیکھ سکتے ہیں اوپر سے ہم نے اٹیچ کر دیا ہے اور اس طرف سے بھی اٹیچ ہو چکا ہے. اب یہاں پہ یہ ایک جھولا بن چکا ہے, ٹھیک ہے. اب ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ جھولا ہے, تو اب اس پہ میں بیٹھوں گا اور دیکھتے ہیں کہ کیسی فیلنگ آتی ہے. کیونکہ میں نے ہمیشہ یار سوچا تھا کہ جب سے بھی میں چھوٹا تھا نا, میں سوچتا تھا کہ جھولے ہوں, نیچے پانی ہو, ندیاں ہوں, ٹھیک ہے. ایسا ہم بہت سوچتے ہیں بٹ ایسا ہو نہیں پاتا. تو آج میں اس کو ایکسپیرینس کرنے والا ہوں. اللہ خیر کرے یار. ایسے اتنی کوئی بات نہیں ہے, لیکن بہت آگے پیچھے ہوا تو پھر میرا کچرا ہو سکتا ہے. کچھ بھی نہیں ہوا, یہ تو نیچے لگ گیا. اوئے ٹائٹ کرو ادھر سے ادھر سے. تو گائز اس کو ٹائٹ کرنے کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے. یہ اتنا ٹائٹ ہوگا اتنی میری ہوا ٹائٹ ہو جائے گی. ابھی تو بہت ہی اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے اتنے کا, تو زمین پہ ہی لگ گیا ہے. تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یار, اس کا ہم نے اوپر کر دیا, ٹھیک ہے. پہلے تھوڑا کم تھا, اب ٹائٹ ہو گیا ہے, کافی ٹائٹ ہو گیا ہے. تو اب اس پہ بیٹھتا ہوں, دیکھتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے یار. ہر بار ناکامی ملتی ہے اس پر. باندھ لیا ابھی باندھ گیا, ٹھیک ہے. پہلے یار میں آپ کو ایسے کر کے دکھاتا ہوں بغیر بیٹھے, صحیح ہے نا. تو ابھی اور ہوگا, تھوڑا سا پیچھے ہو جانا یار, کہیں کیمرہ ہی میرا نہ ٹوٹے. او یعنی اتنا بڑا جھولا ہو سکتا ہے. اگر یہاں پہ میں یہاں سے یہاں تک ہوا تو پتہ نہیں کیا بنے گا. اوکے لیٹس ٹرائی برو. کیا مسئلہ ہے؟ مجھے لگتا ہے رسی ہمیں ڈبل کرنی پڑے گی. ہاں تو گائز یار یہ کامیاب نہیں ہو رہا, رسی ڈبل کرنی پڑے گی کیونکہ یہ اس میں. چلے ابھی پھر سے کام پہ لگ جاؤ. کاٹ دیں شروع ہے. تو گائز ہم نے رسی جو ہے نا وہ ڈبل کاٹ دی ہے. اب پھر سے دیکھتے ہیں کہ یار یہ ہمارا وزن اٹھا پاتا ہے کہ نہیں. میں تو تنگ آ گیا ہوں یار اتنی سیٹنگ کر کے اس کی. ابھی بھی لگتا نہیں ہے جیسے یہ نیچے جا رہا ہے. بکواس. تو یار مجھے لگتا نہیں ہے کہ کچھ ہوگا یار. اس رستہ بھی ہم نے ڈبل کر دیا, ٹھیک ہے. پھر بھی میں جھولا نہیں جھوٹ پا رہا یار, مزہ نہیں آ رہا. کیا کیا جائے. تو یار یہ میرا تو وزن اٹھا نہیں سکتا, لیکن ہم نے ڈس اپوائنٹڈ نہیں ہونا. وہاں پہ بچے ہیں, ان کو ہم نے بلایا ہے. وہ تو رائڈ کر سکتے ہیں نا یار, ان کا تو شوق پورا ہو جائے. ہم تو شاید اپنا بچپن کی یادیں یہ پورا نہیں کر سکتے تازہ, شاید وہ تو کر سکتے ہیں. اور اس لیے ہم نے اس کو بلایا. آجا بھائی آجا, تجھے سیر کرواتا ہوں جھولے کی. ڈرنا نہیں ہے بھائی, آ جاؤ. ہاں جی صحیح ہے, اب بٹھا دیں. آ جاؤ آرام کیا سوچا تھا اور کیا ہو گیا. میں نے سوچا تھا کہ میں اس میں بیٹھوں گا یار, بچے کا مزہ ہو گیا یار, انٹرٹینمنٹ ہو گیا بھائی. اس طرح سے آپ تھوڑا روٹیٹ ہو جائے. کمفرٹیبل تو ہے نا آپ. ہاں یہ چھال بھی چھاڑ دو تھوڑا سا, آپ جھول لو پھر. ابھی چھول سکتے ہیں آپ کو گرنے کا ڈر ہے. ہاں پیر کچھ بھی نہیں ہوتا یار, پیر اٹھا لو. چھول لو یار تھوڑا. بس صحیح ہے. تو یار یہ تو چلو ویڈیو میں آ گئے, لیکن بعد میں ہم اس کو ادھر ہی رہنے دیں گے سارے دن کی, تاکہ بچے یہاں پہ مزے کریں. صحیح ہے, ہم تو رہے اس سے جھولنے سے, تو بچے ہی چلو مزے کریں. اوکے یار یہی تھی ویڈیو, امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. پاکستان زندہ باد.